بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے محترم بھائیوں، دوستوں اور بزرگوں اور میری اسلامی بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سب حضرات کو میری طرف سے عید مبارک ہو۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ذات قدوس آپ سب کو دونوں جہان کی خوشیوں سے نوازے۔ آمین۔ شیخ فقیر محمد کھوکھر۔ پلیز شیئر دس ویڈیو ایز اے صدقہ جاریہ۔ جزاک اللہ خیر۔